نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے تبیر نامہ 126 دیکھنے والوں کو میں ناصر نجم خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے آج کا عنوان ہے دیکھنا خواب میں ستاروں کا اگر کوئی شخص خواب میں ستاروں کا دیکھتا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے آج اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے اس کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے چلتے ہیں آج کی تعبیر کی طرف اگر کوئی شخص خواب میں ستاروں کو دیکھتا ہے تو اس کے لیے یہ ہے کہ اس کو سعادت ہوگی دولت میسر ہوگی یعنی اس کے لیے یہ ہے کہ اس کو مزید دولت ملنے کی ترقی کی علامت ہے وہاں پہنچے اسے نعمت خدا سے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو نعمتوں کا خزانہ ملے گا پسر پیدا ہو سالم وسط پاسے اور اس کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بیٹا ایسا بیٹا عطا کرے گا جو اس کے لیے نام روشن کرے گا یہی تعبیر ہے آسمان کی اور کوئی آسمان کو دیکھتا ہے یعنی کہ چاند ستاروں کے ساتھ ساتھ آسمان کو بھی دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر بھی یہی ہے اور اگر کوئی شخص کہکشاں کو دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر بھی یہی ہے کہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ دولت کی نشانی ہے بیٹا اولاد کی نشانی ہے اور یہ جو ہے شہرت کی نشانی ہے اور ایسی شہرت جو دنیا میں کمال رکھتا ہو یعنی بہت ہی اچھا خواب ہے اور ترقی کا باکمال خواب ہے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور طبی نامہ 126 دیکھتے رہیے گا اللہ حافظ